Assalamu alaikum. Hi, namaste and sat sri akal. Welcome back to my YouTube channel Learn with Laila Afzal Khan. तो हम कर रहे हैं सोशियोलॉजी और सोशियोलॉजी में हमारा ये थर्ड लेक्चर होगा जिसमें हम बकाया वर्ड्स करेंगे, टर्म्स करेंगे. हम ऑलरेडी 5 टर्म्स कर चुके हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है. तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो पहले वो देख लें, फिर आज की वीडियो देखिएगा जिसमें हम बाकी के 10 टर्म्स करेंगे इंशाल्लाह. तो चलिए हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं. बोर्जुआजी एक टर्म है जो कि सोशियोलॉजी में यूज करते हैं हम लोग, और ये कार्ल मार्क्स की टर्म है. उसने ये टर्म ऑनर्स ऑफ द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन के लिए यूज की. ये उसने अपनी एक थ्योरी दी थी. वैसे तो हम ये थ्योरी बहुत डिटेल में करने वाले हैं. कार्ल मार्क्स की जो थ्योरी है जिसमें उसने सोसाइटी को कहा है कि कैपिटलिस्ट सिस्टम में सोसाइटी जो है हमारी दो क्लासेस में डिवाइड हो गई है. एक क्लास जो है वो ऑनर्स है प्रोडक्शन मींस ऑफ प्रोडक्शन की. तो उस क्लास को इसने कार्ल मार्क्स ने बोर्जुआजी का नाम दिया है. नेक्स्ट टर्म हमारे पास है कैपिटलिज्म. कैपिटलिज्म हम सोशियोलॉजी में सुनेंगे. ये एक इकोनॉमिक सिस्टम का नाम है जिसमें आप लोग मतलब कोई भी इंडिविजुअल प्राइवेटली ओन कर सकता है किसी भी फैक्ट्री को और किसी भी चीज को, और उसका जो प्रॉफिट होगा वो 80% खुद लेगा और 20% या फिर इससे भी कम अपने वर्कर्स को देगा. तो इस सिस्टम को कहते हैं कैपिटलिज्म, जिसमें सोसाइटी हमारी अकॉर्डिंग टू कार्ल मार्क्स दो क्लासेस में डिवाइड हुई होती है. The economic system in which the means of production are owned privately and individuals are free to keep the profits they make. Next हमारे पास टर्म है कैपिटलिस्ट क्लास. कैपिटलिस्ट क्लास ऑनर ऑफ प्रोडक्शन ऑनर्स ऑफ प्रोडक्शन को कहते हैं. वो एलीट क्लास जो कि मालिक होती है प्रोडक्शन की, फैक्ट्री की या फिर हर वो चीज की जिसको वो होती तो उसकी है लेकिन चला रहे उसके वर्कर्स होते हैं. तो उस क्लास को कैपिटलिस्ट क्लास कहते हैं, ऑनर्स को. नाइन्थ टर्म हमारे पास है कम्युनिज्म. कम्युनिज्म ऑपोजिट है कैपिटलिज्म के. It is an economic system similar to socialism in which all the means of production would be owned by everyone and profit would be shared equally by everyone. यहाँ पे क्लासेस में डिवाइड नहीं हुई सोसाइटी, सारे इक्वल होंगे और जो भी प्रॉफिट आएगा वो इक्वली सब में डिवाइड होगा, शेयर होगा. टेंथ जो टर्म है हमारे पास सोशियोलॉजी में वो क्राइम है. क्राइम इज वेरी सिंपल. इट इज द वायलेशन ऑफ रिटन लॉ. जो हमारे पास रिटन लॉ है उसकी वायलेशन को क्राइम कहते हैं. 11th टर्म जो हमारे पास है वो कल्चर है. कल्चर इज एवरीथिंग मेड, लर्न एंड शेयर्ड बाय द मेंबर्स ऑफ अ सोसाइटी. इफ देयर आर सर्टेन पीपल दैट लिव इन अ सेम सोसाइटी तो उनका कल्चर सेम होगा, एक ही कल्चर होगा. कैसे? क्योंकि वो लोग सेम उनका ड्रेस कोड होगा, सेम उनकी लैंग्वेज होगी, सेम उनकी हो सकता है कारोबार वगैरह होगा. तो वो चीज वो लोग शेयर करते हैं एक दूसरे के साथ. फॉर एग्जाम्पल हमारा अगर पाकिस्तानी कल्चर की बात करें तो हमारा जो ड्रेस कोड है वो है शलवार कमीज, एंड हमारी जो नेशनल लैंग्वेज है वो उर्दू है. तो हम ये शेयर कर रहे हैं एक दूसरे के साथ, ये हमारा कल्चर है. कल्चरल लैग क्या होता है? कल्चरल लैग तो एक वैसे बहुत ब्रॉड टर्म है, इसको समझने के लिए एक प्रॉपर लेक्चर की जरूरत है, लेकिन यहाँ पे मैं शॉर्टकट में समझाती हूँ. द टेंडेंसी फॉर चेंजेस इन मटेरियल कल्चर, ये थोड़ा समझने की जरूरत है, टू अकर एट अ मोर रैपिड रेट देन चेंजेस इन नॉन मटेरियल कल्चर. अब भला ये मटेरियल कल्चर और नॉन मटेरियल कल्चर क्या होता है ये हम समझ लेते हैं. कल्चर हमने समझ लिया कि कल्चर हमारी जो ड्रेस कोड और फिजिकल अपीयरेंसेस के साथ साथ हमारी लैंग्वेज, ये चीजें मैटर करती हैं, ये चीजें होती हैं कल्चर में. और नॉन मटेरियल में होता है जो हमारे बिलीव्स है, जो हमारे नॉर्म्स है. ठीक, और ये सारी चीजें किस में आती है? नॉन मटेरियल में आती हैं. अब मैं आप लोगों को फर्दर बताती हूँ. फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तानी कल्चर, मटेरियल कल्चर तो वही ड्रेस कोड, लैंग्वेज वगैरह आ गया. नॉन मटेरियल में हमारे बिलीव्स आएंगे कि हमारा बिलीफ क्या है कि
کیا کیا ہمارا مذہب ہمیں الاؤ کرتا ہے. اسی طرح ہماری فردر کاسٹ سسٹم ڈیوائڈ ہوئی ہوئی ہے, ہماری فردر قومیت ڈیوائڈ ہوئی ہوئی ہے. کچھ لوگ پٹھان ہیں, کچھ لوگ پنجابی ہیں, کچھ لوگ کہیں اور سے ہیں. تو سندھیوں کا الگ کلچر ہوگا, پٹھانوں کا الگ کلچر ہوگا, پنجابیوں کا الگ کلچر ہوگا, بلوچی کا الگ کلچر ہوگا. ان کے کچھ بلیفس, سرٹن بلیفس بھی ہوں گے کہ انہوں نے ان بلیفس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ انہوں نے ایک چیز ہے اس بات کو وہ لوگ سچ مانتے ہیں, اس میں ان لوگوں کا یقین ہے, اور وہ لوگ اس کے اراؤنڈ ہی سوچتے ہیں, اسی بلیف کے ارد گرد سوچتے ہیں. اس سے باہر نکلیں گے تو ان کو لگے گا کہ ان لوگوں نے کوئی گناہ کر دیا ہے. اسی طرح نارمز, ہر سوسائٹی کے ایک اسپیسیفک نارمز ہوتے ہیں, وہ سوسائٹی اسی نارمز میں ان کے لوگ اسی کے ارد گرد سوچتے ہیں, اس سے باہر نہیں سوچتے. اگر سوچیں گے تو وہ ڈیوینس کہلائے گا, وہ اپنی خلاف ورزی کریں گے اپنے نارمز کی. تو خیر یہ تھا نان مٹیریل کو تھوڑا سمجھانا چاہ رہی تھی میں. تو اب میں یہ سمجھاتی ہوں کہ کلچرل لیگ کیا ہوتا ہے. کلچرل لیگ یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہمارے آباء و اجداد سے ہمارا کلچر ہمارے پاس ٹرانسفر ہو رہا ہے نا, ٹرانزٹ ہو رہا ہے, تو وہ کلچر ہمارے پاس آیا. لیکن اب جب کہ دنیا بہت زیادہ ماڈرن ہو رہی ہے, ماڈرنٹی آ رہی ہے, کچھ چیزیں چینج ہو رہی ہیں ہمارے سراؤنڈنگ میں, تو اس کا ہم پہ اثر ہو گیا, اس سے ہمارے کلچر پہ اثر ہو گیا, ہمارا کلچر تھوڑا چینج ہو گیا. فار ایگزامپل ہمارے ڈریس کوڈ میں چینجز آ رہی ہے, ہماری جو لینگویج ہے وہ چینج ہو رہی ہے. نارملی سارے اردو بولتے ہیں, سب کو آتی ہے, لیکن آج کل آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے لوگ زیادہ انگلش کو پریفر کرتے ہیں بات کرنے کے لیے. پیرنٹس بچوں کو انگلش سکھا رہے ہیں, گھر میں انگلش میں بات ہوتی ہے. تو یہ ساری چیزیں کیا ہے کہ مٹیریل کلچر ہمارا ریپڈ ریٹ کے ساتھ چینج ہو رہا ہے, لیکن ساتھ ہی ہمارے کچھ نان مٹیریل بلیفs, جو ہمارے بلیفs ہیں, وہ اس طرح سے چینج نہیں ہو رہے جس ریٹ سے مٹیریل کلچر چینج ہو رہا ہے. فار ایگزامپل اگر ایک کاسٹ میں بلیف ہے کہ شادیاں جو ہے آؤٹ آف فیملی نہیں کرنی, تو وہ مٹیریل کلچر کے چینج ہو جانے کے باوجود ان کا یہ بلیف ابھی تک زندہ ہے, وہ نہیں کرتے کاسٹ سسٹم سے باہر کی شادی. تو یہ کیا ہوا کہ اس کا کیا مطلب ہوا, اس کا مطلب ہوا یہ کلچرل لیگ ہے. کیسے کہ مٹیریل کلچر تو چینج ہو رہا ہے, لیکن نان مٹیریل کلچر میں ہو رہا ہے چینج, لیکن اس ریٹ سے نہیں ہو رہا جس ریپڈ ریٹ سے مٹیریل کلچر ہو رہا ہے چینج. تو آئی ہوپ سو کلچرل لیگ کی آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. ویسے تو اس پہ کلچرل لیگ پہ ایک پراپر لیکچر ہوگا, کیونکہ یہ بہت براڈ ٹرم ہے, یہ ذرا ڈیٹیل لیکچر مانگتی ہے, تو وہ بھی انشاءاللہ کریں گے. پہلے تو ابھی صرف ٹرم سمجھانی تھی. ڈیوینس کیا ہوتا ہے دوستوں؟ ڈیوینس ہوتا ہے the violation of norm. اگر ہم نارم کی وائلیشن کریں گے تو وہ ڈیوینس کہلائے گا. اس کو سمجھنے کے لیے ہم دیکھیں گے کہ نارم کیا ہوتا ہے. نارم ہوتا ہے دا ایکسپیکٹیشن اور گائیڈ لائن آف بہیویئر. فار ایگزامپل ہم ایک سوسائٹی میں رہتے ہیں جہاں کے لوگوں کی ہم سے اسپیشل کائنڈ آف ایکسپیکٹیشنز ہیں, گائیڈ لائن ہے ہمارے پاس, ہم نے اسی وے میں بہیو کرنا ہے, اسی کے ارد گرد بہیو کرنا ہے, اس سے باہر نہیں جانا. فار ایگزامپل اگر ایک بچے کو اجازت نہیں ہے کہ مغرب کے بعد وہ گھر سے باہر جائے, تو اگر وہ مغرب کے بعد گھر سے باہر جائے گا تو اس کا مطلب اس نے نارم کیا. کیوں؟ کیونکہ اس کے پیرنٹس یا اس کے گھر والے اس سے یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, اور اس کا ایک سرٹن گائیڈ لائن گیون تھی کہ وہ ایسے ہی بہیو کرے گا, لیکن اس نے اس کے اپوزٹ بہیو کیا. تو یہ کیا کہلائے گا؟ یہ کہلائے گا ڈیوینس. اب آج کی لاسٹ ٹرم ہے ڈیموکریسی. ڈیموکریسی کیا ہوتا ہے؟ A political system in which citizens have the right to choose their leader who will run the country. ڈیموکریسی ایک ایسے پولیٹیکل سسٹم کو کہا جاتا ہے جہاں پہ سٹیزنز خود اپنی مرضی سے تھرو ووٹنگ اور الیکشن وہ چوز کرتے ہیں کہ ان کا ملک جو ہے وہ کون سا لیڈر چلائے گا اور وہ باقی افیئرس کون دیکھے گا. تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر, جس میں ہم نے 15 ٹرمز آف سوشیالوجی بیسک ٹرم جو ہے وہ ہم کمپلیٹ کر چکے ہیں. اگر آپ کو کوئی اور اس کے علاوہ کوئی ٹرم ہے جو آپ کو نہیں سمجھ آ رہی سوشیالوجی میں, تو آپ کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں اس کا نام لکھ دیجیے اور مجھ سے پوچھ لیجیے. اگلی ویڈیو میں اس ٹرم کو آپ کو ایکسپلین کر دوں گی انشاءاللہ. تو اور ایک اور ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ اگر آپ لوگوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا
تو آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کے پاس آنے والی ساری ویڈیو سوشیولوجی سے ریلیٹڈ آتی رہیں. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ.